नदीम अपनी बेवा भाभी को पैसे भेजने लगा ताकि इसकी बच्चियां रमजान के रोजे रख सकें। तो एक दिन नदीम की बीवी को पता चल गया और वो अपने भाइयों के साथ आई और रेशम को मारने लगी कि तुम अपने शोहर को खा गई हो और अब मेरे शोहर पर डोरे डाल रही हो। ये सुनकर रेशम हक्की बक्की रह गई और अपनी बेटियों को लेकर कहीं चली गई। एक दिन नदीम ने बीवी से भाभी का पूछा तो वो बोली दूसरी शादी करके चली गई है। तो नदीम इससे मिलने आया तो सड़क पर एक दस्तक वहां पर इसकी नजर पड़ी। तो इसका वजूद लरस उठा क्योंकि बेहया बदकिरदार औरत अपने शोहर को तो खा गई हो, अब मेरे शोहर पर भी डोरे डाल रही हो। फहमीदा गुस्से से कांपती हुई रेशम को बुरे तरीके से मार रही थी और इसके साथ साथ इसकी किरदार कशी भी कर रही थी। इसकी आंखों में नफरत का ऐसा तूफान उमड़ आया था जैसे बरसों का जमा शुदा जहर आज लफ्जों की सूरत बाहर निकल रहा हो। हाथों की ज़रबें रेशम के कमजोर जिस्म पर पड़ रही थीं और जुबान के तीर इसकी रूह को छलनी कर रहे थे। नहीं छोटी, तुम्हें कोई गलत फहमी हुई है। मैं ऐसा कुछ नहीं कर रही थी। मैंने तो अपनी पूरी जिंदगी साजिद के नाम गुजारने का अहद किया है और सोच रखा है कि इसके अलावा कभी किसी के बारे में सोचूंगी भी नहीं। तुम्हें जरूर कोई गलत फहमी हुई है। रेशम ने हिचकियों के दरमियान सफाई देते हुए कहा, मगर इसकी आवाज इतनी कमजोर थी जैसे हर लफ्ज बोलने से पहले टूटकर जमीन पर गिर रहा हो। मगर फहमीदा पर तो जैसे कोई जुनून सवार था। हाँ, अगर तुम इस पर हाथ साफ नहीं कर रही तो वो किस खुशी में तुम्हें हर माह बेकायदगी से पैसे भेज रहा है, वो भी इतनी बड़ी रकम। मेरा शोहर किसी पर एहसान नहीं करता। कोई भी आदमी अपना पैसा यूं ही नहीं किसी पर लौटाता। फहमीदा की जबान में एक बार फिर जहर उगला और इसकी आवाज में ऐसा तंज था जिसने फजा को और भी बोझल बना दिया। रेशम को यूं लगा जैसे इसका पूरा वजूद नीला पड़ गया हो। वो जबान दराजी की आदी नहीं थी। इसने तो कभी भी नदीम से पैसे नहीं मांगे थे। नदीम खुद ही इसकी मदद किया करता था। इसके कहे बगैर इसकी जरूरियात का ख्याल रख लेता था। रमजान में इसने खर्च कुछ ज्यादा भेज दिया था ताकि इसकी बच्चियां रोजे रखती हैं तो सुकून से रख सकें। सहरो अफ्तार के लिए इन्हें किसी चीज की परेशानी ना हो। रेशम ने तो इसे सिर्फ देवर समझा था जो अपने महरूम भाई की बेवा और भतीजियों का सहारा बना हुआ था। मगर आज इसी रिश्ते को शक की आंख में झोंक दिया गया था। फहमीदा को जब खबर हुई कि नदीम अपनी बेवा भाभी को पैसे भेजता है और इसे इस बात का इल्म नहीं, तो इसका गुस्सा हद से बढ़ गया। रेशम को यह भी मालूम ना था कि नदीम ने यह बात अपनी बीवी से छुपाई हुई है। इसने तो एक रिश्तेदार के सामने सादगी से जिक्र किया कि नदीम भाई हर माह बच्चियों का खर्च भेज देते हैं। इसे क्या मालूम था कि वही बात आग भनकर इसके घर को जला डालेगी। फहमीदा गुस्से से आग बगोला होकर अपने भाइयों को साथ लेकर रेशम के घर जा पहुंची थी। छोटा सा सहन जिसमें बच्चियां खेल रही थीं यकायक शोर और चीखों से भर गया। हमसाए दरवाजों के पीछे से झांक रहे थे मगर कोई आगे बढ़ने की हिम्मत ना कर सका। फहमीदा ने बिना कुछ सुने रेशम को धक्के दिए थे, इसके दुपट्टे को खींचा था और इसे दीवार से लगाकर बुरा भला कहा था। इसके भाई भी खामोश तमाशाई नहीं थे। वो भी सख्त लहजे में से खबरदार कर रहे थे कि आइंदा अगर नदीम से एक रुपया भी लिया तो अंजाम अच्छा नहीं होगा। रेशम सफाइयां देती रह गई कि इसने कभी कुछ नहीं मांगा। वो तो बेवा है कि वो अपनी इज्जत बचाकर जीना चाहती है। मगर इसकी कोई बात सुनने वाला नहीं था। फहमीदा ने इसे धमकी दी कि अगर नदीम को इस सारे हंगामे का पता चला तो नताइज की जिम्मेदार वो खुद होगी। इस धमकी में ऐसा खौफ था जिसने रेशम के दिल को लर्जा दिया। रेशम बेवा थी और इसके साथ साथ इंतहाई डरपोक औरत भी थी। वो ऐसे मामलात नहीं चाहती थी कि इसकी जिंदगी मजीद मुश्किल हो जाए। वो बड़ी बेबसी के साथ अपनी बच्चियों का बोझ उठाए हुए थी। सुबह सवेरे उठकर सिलाई करती, लोगों के कपड़े सीती, कभी किसी के घर जाकर सफाई कराती ताकि दो वक्त की रोटी का बंदोबस्त हो सके। नतीम की भेजी हुई रकम इसके लिए सहारा थी मगर इसने कभी इसे हक नहीं समझा।
وہ ہر بار دل ہی دل میں اپنے مرحوم شوہر ساجد کے لیے دعا کرتی اور سمجھتی کہ شاید یہ اسی کی نیکیوں کا صدقہ ہے۔ آج جب اس پر بدکاری کا الزام لگا تو اسے یوں محسوس ہوا جیسے کسی نے اس کے ماتھے پر سیاہ داغ لگا دیا ہو۔ اس کی بچیاں کونے میں سمٹ کر ماں کو پٹتے دیکھ رہی تھیں۔ ان کی آنکھوں میں خوف تھا اور سوال بھی کہ اماں نے کیا کیا ہے۔ ریشم کا دل ٹکڑے ٹکڑے ہو گیا۔ اسے اپنی چوٹوں کا اتنا دکھ نہیں تھا جتنا اس بات کا کہ اس کی بیٹیوں کے دل میں ماں کی عزت مجروح ہوگی۔ فہمیدہ کی باتوں میں زہر تھا۔ وہ کہہ رہی تھی کہ بیوہ عورتیں یہی کرتی ہیں، پہلے شوہر کو کھا جاتی ہیں، پھر دوسروں کے گھروں میں نقب لگاتی ہیں۔ یہ جملے ریشم کے کانوں میں ہتھوڑوں کی طرح بج رہے تھے۔ اس نے کبھی سوچا بھی نہ تھا کہ اس کے نصیب میں ایسی توہین لکھی ہے۔ اس نے تو ساجد کے جانے کے بعد خود کو اس کی یادوں تک محدود کر لیا تھا۔ رنگین کپڑے چھوڑ دیے تھے، زیور بیچ کر بچیوں کی فیس بھری تھی، عید پر بھی سادہ کپڑے پہنے تھے تاکہ کوئی انگلی نہ اٹھائے، مگر آج پھر بھی انگلی اٹھ گئی تھی۔ ہمسائیوں کی سرگوشیاں اسے اندر تک چیر رہی تھیں۔ کوئی کہہ رہا تھا ضرور کچھ نہ کچھ تو ہوگا، ورنہ کوئی مرد یوں ہی پیسے نہیں بھیجتا۔ کوئی کہہ رہا تھا بیوہ جوان ہو تو مسائل تو ہوتے ہیں۔ یہ الفاظ معاشرے کی سوچ کا آئینہ تھے اور ریشم اس آئینے میں خود کو بے بس کھڑی دیکھ رہی تھی۔ جب فہمیدہ اور اس کے بھائی واپس لوٹے تو گھر میں سناٹا رہ گیا تھا۔ ریشم زمین پر بیٹھی رو رہی تھی۔ اس کے بازو پر نیل پڑ چکے تھے، ہونٹ پھٹ گیا تھا، مگر اس کے دل پر جو چوٹ تھی وہ کہیں زیادہ گہری تھی۔ بچیاں آ کر اس کے گلے لگ گئیں۔ اماں آپ نے کیا کیا ہے؟ وہ سسکیوں میں پوچھ رہی تھیں۔ ریشم نے انہیں سینے سے لگا لیا اور کہا میں نے کچھ نہیں کیا میری جانو، تمہاری اماں نے کبھی کوئی غلط قدم نہیں اٹھایا۔ اس رات ریشم نے فیصلہ کر لیا کہ وہ آئندہ نذرین سے کوئی رقم قبول نہیں کرے گی، چاہے اسے فاقے کیوں نہ کرنے پڑیں۔ وہ نہیں چاہتی تھی کہ اس کی وجہ سے کسی کا گھر ٹوٹے یا اس کی عزت پر مزید حرف آئے۔ اسے اپنے مرحوم شوہر کی قسم یاد تھی۔ اس نے ساجد کی قبر پر کھڑے ہو کر وعدہ کیا تھا کہ وہ اس کے نام کی لاج رکھے گی۔ آج وہ وعدہ پھر سے اس کے کانوں میں گونج رہا تھا۔ وہ جانتی تھی کہ خاموشی ہی اس کی ڈھال ہے۔ اگر وہ بولی تو بات اور پھیلے گی، اگر اس نے صفائی دی تو لوگ مزید شک کریں گے۔ اسی لیے اس نے آنسو پہنچے اور خود کو سنبھالا۔ اس کی زندگی پہلے ہی آسان نہ تھی، مگر اب اسے اور مضبوط بننا تھا، اپنی بچیوں کے لیے، اپنی عزت کے لیے اور اس وعدے کے لیے جو اس نے ساجد سے کیا تھا۔ رات بھر ریشم کی آنکھوں میں نیند نہیں آئی۔ چھت کو تکتے تکتے اس کی آنکھیں سوج گئی تھیں، مگر ذہن میں ایک ہی بات گردش کر رہی تھی کہ اب یہاں رہنا ممکن نہیں۔ ہر دیوار جیسے اس پر لگائے گئے الزام کی گواہ بن چکی تھی، ہر دروازہ اسے تانا دیتا محسوس ہوتا تھا۔ اس نے اپنی سوئی ہوئی بچیوں کو دیکھا جو روتے روتے تھک کر اس کے بازوؤں میں سمٹ گئی تھیں۔ ان معصوم چہروں پر خوف کے سائے ابھی تک موجود تھے۔ ریشم کا دل کانپ گیا۔ وہ جانتی تھی کہ اگر وہ یہاں رہی تو یہ سائے کبھی ختم نہیں ہوں گے۔ فجر سے کچھ پہلے اس نے خاموشی سے اٹھ کر ایک پرانا سا بیگ نکالا، کپڑوں کی چند جوڑیاں تہہ کر کے رکھیں، بچیوں کی کتابیں سمیٹیں، ساجد کی ایک تصویر جو الماری کے کونے میں رکھی تھی اسے احتیاط سے کپڑوں کے درمیان چھپا دیا۔ اس تصویر کو دیکھ کر اس کی آنکھوں سے آنسو ٹپک پڑے، مگر اس نے جلدی سے آنسو پونچھ لیے۔ آج کمزوری کی اجازت نہیں تھی، آج اسے ماں بن کر فیصلہ کرنا تھا۔ جب اذان کی آواز فضا میں گونجی تو اس نے بچیوں کو آہستہ سے جگایا۔ میری جانو جلدی تیار ہو جاؤ، ہم یہاں سے جا رہے ہیں۔ بچیاں سہم کر اس کی طرف دیکھنے لگیں۔ کہاں جا رہی ہیں اماں؟ بڑی بیٹی نے دھیمی آواز میں پوچھا۔ ریشم نے اس کے بالوں پر ہاتھ پھیرا۔ جہاں اللہ لے جائے گا وہاں، بس یہاں نہیں رہنا۔ گھر کے دروازے کو آخری بار بند کرتے ہوئے اس کے ہاتھ کانپ رہے تھے۔ یہی گھر تھا جہاں اس نے ساجد کے ساتھ ہنستے کھیلتے دن گزارے تھے۔ یہی صحن تھا جہاں اس کی بیٹیاں پہلی بار چلنا سیکھی تھیں، مگر اب یہی جگہ اس کے لیے تنگ ہو چکی تھی۔ اس نے ایک لمبی سانس لی، دروازے پر تالا لگا دیا۔ صبح کی ہلکی روشنی میں وہ تینوں گلی کے موڑ تک پہنچیں۔
और फिर खामोशी से नजरों से ओझल हो गईं। अगले दिन जब सूरज बुलंद हुआ तो मोहल्ले में मामूल की चहल पहल शुरू हो गई। दूध वाला आया तो दरवाजा बंद देखकर चौंका। हमसाई औरतें जो रोज सहन में झांक कर बातें किया करती थीं, उन्होंने भी खामोशी महसूस की। किसी ने दरवाजा खटखटाया, मगर अंदर से कोई जवाब न आया। दोपहर तक खबर फैल गई कि रेशम का घर खाली है। कुछ लोगों ने अंदाजे लगाए कि शायद रातों रात कहीं चली गई हैं। कुछ ने सरगोशी की, जरूर शर्मिंदगी के मारे मुंह छुपाकर भाग गई होगी। मगर हकीकत किसी को मालूम न थी। शाम तक मोहल्ले वालों ने तस्दीक कर ली कि घर वाकई ही खाली है। अंदर का सामान भी ज्यादातर गायब था। बस चंद पुरानी चीजें रह गई थीं। दरवाजे पर लगा ताला इस बात की गवाही दे रहा था कि वो सोच समझ कर गई हैं। मगर कहाँ? ये सवाल सबके जहनों में था। कुछ लोगों के चेहरों पर अफसोस था, मगर ज्यादातर के लहजों में वही पुरानी तलखी थी। चंद दिन बाद नदीम बरूने मुल्क से वापस आया। सफर की थकन इसके चेहरे पर साफ झलक रही थी, मगर दिल में सुकून था कि वो घर वालों से मिलेगा। इसने आते ही बैग रखा और सबसे पहले माँ बाप का हाल पूछा। फिर जैसे ही इसे मौका मिला, इसने फहमीदा से कहा, भाभी कैसी हैं और बच्चियां? मैंने काफी अरसे से बात नहीं की। काम की मसरूफियत में वक्त नहीं मिल सका। फहमीदा एक लम्हे को ठिठकी, मगर फौरन खुद को संभाल लिया। इसके चेहरे पर मसनूई बेनियाजी आ गई। वो तो चली गई, इसने बेपरवाही से कहा। क्या मतलब चली गई? नदीम चौंक उठा। बस दूसरी शादी कर ली इसने, अपने शोहर के साथ चली गई। यहाँ रहने का क्या फायदा था? आखिर जवान औरत थी, कब तक बैठी रहती? फहमीदा ने ऐसे अंदाज में कहा जैसे कोई आम सी बात हो। नदीम के दिल में कुछ चुभ सा गया। दूसरी शादी? इसने आहिस्ता से दोहराया, मगर इसकी आवाज में यकीन कम और हैरत ज्यादा थी। इसने फौरन अपना मोबाइल निकाला और रेशम का नंबर मिलाया। फोन बंद था। इसने दोबारा कोशिश की, मगर नतीजा वही निकला। इसके दिल में बेचैनी भरने लगी। कब की बात है? इसने संजीदगी से पूछा। कई हफ्ते हो गए, तुम तो वैसे भी मसरूफ थे, तुम्हें क्या बताते? फहमीदा ने कंधे उचकाए। इसके लहजे में हल्की सी झुंझलाहट भी शामिल थी। नदीम को याद आया कि आखिरी बार जब इसकी रेशम से बात हुई थी तो इसकी आवाज में अजीब सी थकन थी। इसने कहा था, सब खैरियत है भाई, आप फिक्र ना करें। क्या वो खैरियत झूठ थी? क्या इसने कुछ छुपाया था, या आज इसे कुछ छुपाया जा रहा है? मोहल्ले में इसने दो तीन लोगों से पूछा तो उन्होंने भी सरसरी सा जवाब दिया। कोई कहता हाँ सुना है शादी कर ली, कोई कहता रातों रात चली गई थी। किसी के पास ठोस बात ना थी, सिर्फ सुनी सुनाई बातें थीं। नदीम के दिल को चैन न आया। वो इस घर के सामने जाकर खड़ा हो गया जहाँ कभी रेशम रहा करती थी। दरवाजे पर ताला लटक रहा था। सहन सुनसान था। दीवारों पर वक्त की गर्द जम चुकी थी। इसे वो दिन याद आए जब वो भाई की वफात के बाद पहली बार यहाँ आया था। रेशम की आंखों में खौफ और बेबसी थी, मगर इसने कभी हद पार न की। हमेशा फासले का एहतराम रखा, कभी तहनाई में बात तक न की। फिर ये सब कैसे हो गया? इसने एक बार फिर फहमीदा से पूछा, तुमने खुद देखा था इसे जाते हुए? फहमीदा के चेहरे पर नागवारी आई। मैंने जो सुना वही बता दिया। तुम्हें यकीन नहीं तो जाकर ढूंढ लो इसे। मुझे क्या? इसके लहजे में चुभता हुआ तंज था। नदीम खामोश हो गया। वो जानता था कि इसकी बीवी पहले ही इस मामले पर हसास है। अगर वो मजीद सवाल करेगा तो बात बढ़ेगी, घर का सुकून खराब होगा। इसने अपने दिल की बेचैनी को दबाने की कोशिश की। शायद इसने नई जिंदगी शुरू कर ली हो, इसने खुद को समझाया। मगर दिल मानने को तैयार न था। रात को बिस्तर पर लेटे हुए वो छत को तकता रहा। जहन में कई सवाल गर्दिश करते रहे। अगर इसने शादी की थी तो एक बार इतला तो देती, कम अज कम बच्चियों के बारे में बताती। क्या वो इतनी भी खबर हो सकती है, या फिर कोई ऐसी बात थी जो इससे छुपाई गई? इसने मोबाइल दोबारा उठाया, मगर नंबर बंद था। इसने गहरी सांस ली और आंखें बंद कर लीं। बाज़ औक़ात इंसान सच जानना चाहता है, मगर हालात इसे खामोश रहने पर मजबूर कर देते हैं। नदीम भी इन्हीं मजबूरियों में घिरा हुआ था। वो अपनी बीवी से लड़कर कुछ साबित नहीं कर सकता था, और ना ही इसके पास कोई सबूत था कि वो झूठ बोल रही है। घर के एक कमरे में फहमीदा मुतमईन बैठी थी।
اسے لگا کہ اس نے خطرہ ٹال دیا ہے، ریشم اب اس کی زندگی سے نکل چکی ہے، مگر اسے یہ معلوم نہ تھا کہ بعض سوال وقت کے ساتھ ختم نہیں ہوتے بلکہ اور گہرے ہو جاتے ہیں۔ ندیم تو خود کو بہت سمجھا رہا تھا کہ شاید واقعی ریشم نے دوسری شادی کر لی ہو، شاید وہ اپنی بیٹیوں کے بہتر مستقبل کے لیے کوئی نیا سہارا ڈھونڈ چکی ہو، مگر دل کے کسی کونے میں کانٹا سا چبھ رہا تھا جو ہر گزرتے دن کے ساتھ اور گہرا ہوتا جا رہا تھا۔ وہ جانتا تھا کہ ریشم ایسی عورت نہیں جو بغیر بتائے یوں چلی جائے، وہ کم از کم بچیوں کے بارے میں ضرور اطلاع دیتی، مگر یہاں تو مکمل خاموشی تھی، جیسے کوئی وجود زمین نکل گئی ہو۔ ایک شام وہ دفتر کے کام سے شہر کے دوسرے حصے میں گیا۔ رمضان کا مہینہ تھا، سڑکوں پر افطار سے کچھ پہلے عجیب سی رونق تھی، جگہ جگہ دسترخوان سجے ہوئے تھے، کوئی کھجوریں رکھ رہا تھا، کوئی پانی کی بوتلیں بانٹ رہا تھا، کہیں بچے قطار بنا کر بیٹھے تھے، کہیں مزدور طبقہ تھکے قدموں سے آ کر بیٹھ رہا تھا۔ اذانوں سے پہلے کی 2 گھڑیاں دل کو نرم کر دیتی ہیں، ہر طرف ایک روحانی کیفیت ہوتی ہے۔ ندیم کی گاڑی اچانک سست ہو گئی کیونکہ سڑک کے کنارے کچھ ہجوم سا تھا۔ اس کی نظر بے ارادہ اس طرف اٹھ گئی۔ ایک سادہ سا دسترخوان بچھا تھا، پرانی سی چادر زمین پر تھی، اس پر چند پلیٹیں رکھی تھیں، کچھ بچیاں چپ چاپ بیٹھی تھیں، ان کے سامنے پانی کے گلاس اور 2 کھجوریں تھیں، اور ان بچیوں کے پیچھے بیٹھی ایک عورت اپنے دوپٹے سے ان کے سر ڈھانپ رہی تھی۔ ندیم کا وجود لرز اٹھا، وہ چہرہ، وہ جھکی ہوئی آنکھیں، وہی سادگی، وہی شکستہ وقار ریشم۔ اس کے ہاتھ اسٹیئرنگ پر جم گئے، سانس جیسے سینے میں اٹک گئی۔ آنکھوں نے یقین کرنے سے انکار کیا، مگر دل نے فوراً پہچان لیا۔ وہ گاڑی ایک طرف لگا کر تقریباً لڑکھڑاتے قدموں سے آگے بڑھا۔ ریشم نے سر اٹھایا تو چند لمحوں کے لیے وقت تھم سا گیا۔ اس کی آنکھوں میں حیرت تھی، خوف بھی تھا، اور ایک عجیب سی شرمندگی جو بے گناہ ہونے کے باوجود معاشرہ عورت کے دل میں بھر دیتا ہے۔ بھائی آپ، اس کی آواز بہت دھیمی تھی۔ ندیم کے لبوں سے الفاظ بامشکل نکلے، تم نے دوسری شادی کر لی؟ ریشم کی آنکھیں نم ہو گئیں، اس نے دھیرے سے سر ہلایا، نہیں، بس ایک لفظ، مگر اس ایک لفظ میں کتنی صداقت تھی۔ پھر کیوں چلی گئی تم؟ اس کی آواز میں اب شکوہ نہیں تھا، بس دکھ تھا۔ ریشم نے اپنی بچیوں کی طرف دیکھا جو خاموشی سے کھجور ہاتھ میں لیے بیٹھی تھیں۔ ان کے چہرے پر وقت سے پہلی آئی سنجیدگی صاف چھلک رہی تھی۔ میں کسی کا گھر نہیں توڑنا چاہتی تھی، اس نے آہستہ سے کہا۔ آپ کی بیوی کو غلط فہمی ہو گئی تھی، میں نہیں چاہتی تھی کہ میرے سبب آپ کے گھر میں آگ لگے۔ میں بیوہ ہوں، میرے حصے میں الزام ہی آنا تھا، اسی لیے چلی آئی۔ ندیم کے ذہن میں بجلی سی کوندی، تو فہمیدہ نے جھوٹ بولا تھا، تم یہاں سڑک کنارے کیسے پہنچی؟ ریشم نے نظریں جھکا لیں، اس نے کہا، میں ایک مدرسے کے قریب رہتی ہوں، دن کے وقت لوگوں کے کپڑے سیتی ہوں، شام کو بچیوں کے ساتھ یہاں آ جاتی ہوں، کچھ لوگ افطار کروا دیتے ہیں، اللہ بڑا ہے، گزارا ہو جاتا ہے۔ ندیم کے دل پر جیسے کسی نے مکہ مارا۔ وہ پیسے جو وہ عزت بچانے کے لیے بھیجتا تھا، وہی پیسے آج شک کی دیوار بن گئے، اور یہ عورت جس پر الزام لگا وہ سڑک کنارے دسترخوان پر بیٹھی تھی۔ آپ پریشان نہ ہو بھائی، ریشم نے دھیرے سے کہا، میں نے کسی سے کچھ نہیں کہا، نہ کبھی کہوں گی، آپ کا نام کبھی زبان پر نہیں لاؤں گی، آپ کا گھر آباد رہے، بس یہی دعا ہے۔ ندیم کے لیے یہ الفاظ تیر سے کم نہ تھے۔ جس عورت کو اس کے گھر والوں نے بدنام کیا، وہ آج بھی اس کے گھر کی سلامتی کی دعا دے رہی تھی۔ اذان کی آواز فضا میں بلند ہوئی، بچیوں نے کھجور منہ میں ڈالی، پانی پیا۔ ریشم نے بھی ہاتھ اٹھا کر دعا کی۔ اس کے لب ہل رہے تھے، مگر آنسو گالوں پر بہہ رہے تھے۔ ندیم نے محسوس کیا وہ اس لمحے 2 راستوں پر کھڑا تھا۔ ایک راستہ وہ تھا جس پر وہ اب تک چلتا آیا تھا، خاموشی، مصلحت، گھر کا سکون، اور دوسرا راستہ سچ کا تھا، انصاف کا تھا، اور اس میں ہنگامہ بھی تھا۔ اس نے آہستہ سے کہا، تم کل میرے ساتھ چلو، میں سب صاف کر دوں گا۔ ریشم فوراً گھبرا گئی، نہیں بھائی ایسا نہ کیجیے گا، میں پھر کہیں کسی کو منہ دکھانے کے قابل نہیں رہوں گی، لوگ کہیں گے میں نے شکایت لگائی، میں نے آگ بھڑکائی، مجھے بس اتنا کافی ہے، آپ کو سچ معلوم ہو گیا۔ ندیم خاموش ہو گیا،
وہ جانتا تھا کہ معاشرہ عورت کو ہی کٹہرے میں کھڑا کرتا ہے۔ مرد چاہے جتنا بھی نیک ہو، انگلی عورت پر ہی اٹھتی ہے۔ اس نے جیب سے کچھ پیسے نکالے مگر ریشم نے فوراً ہاتھ پیچھے کر لیا۔ نہیں بھائی، اب نہیں۔ آپ کا دیا ہوا ہر روپیہ میرے لیے الزام بن جاتا ہے، مجھے معاف کر دیں۔ ندیم کی آنکھیں بھر آئیں۔ اس نے پیسے واپس رکھ لیے۔ اس لمحے سے اپنی بے بسی کا شدت سے احساس ہوا۔ وہ کچھ دیر وہاں کھڑا رہا، پھر خاموشی سے پلٹ گیا۔ اس کے قدم بھاری تھے، دل اور بھی بھاری۔ گھر پہنچ کر اس نے فہمیدہ کو دیکھا جو اطمینان سے بیٹھی تھی۔ اس کے چہرے پر وہی خود اعتمادی تھی، مگر آج ندیم کی نگاہ بدل چکی تھی۔ میں آج ریشم سے ملا ہوں، اس نے سیدھا کہا۔ فہمیدہ کے چہرے کا رنگ اڑ گیا۔ کیا مطلب؟ وہ کہیں شادی کر کے نہیں گئی۔ وہ سڑک کنارے بچیوں کے ساتھ افطار کر رہی تھی۔ کمرے میں خاموشی چھا گئی۔ فہمیدہ کے لب ہلے مگر الفاظ نہ نکلے۔ اس کی آنکھوں میں پہلی بار پچھتاوے کی جھلک ابھری۔ شاید اسے اندازہ ہو رہا تھا کہ اس کے شک نے کتنی زندگیاں ہلا دیں۔ ندیم نے گہری سانس لی۔ میں نے ہمیشہ حد رکھی، ہمیشہ عزت کا خیال رکھا، مگر تم نے میرے اعتماد کو ہی مشکوک بنا دیا اور ایک بے گناہ عورت کو سڑک پر لا کھڑا کیا۔ فہمیدہ کی آنکھوں سے آنسو بہنے لگے۔ اسے پہلی بار احساس ہوا حسد اور بدگمانی کس قدر تباہ کن ہوتی ہے۔ تو ناظرین، کمنٹ باکس میں لازمی بتائیے گا فہمیدہ کا انجام کیا ہونا چاہیے۔